या अली मदद, अलवाइज अबू अली, वाइज नंबर 198। दिस वॉज डिलीवर्ड इन वॉशिंगटन अमेरिका ऑन द 30th ऑफ सेप्टेम्बर 1979। जी परमान मानो तो फेरा चढ़े ईर्ष्या कहता उतरिए पहले पार जी मोहम्मद। इस दिनान के पास में बड़ी सीधी सादी लेकिन हमारे मजहब की जो फाउंडेशन है उसका जिक्र करते हैं। फरमाया कि तुम फरमान मानो जो तो तुम्हारे फेरे यानी मुश्किलें दफा हो जाएंगी, और इस बात को अपने दिल में नक्श कर लो कि सच्चाई के ऊपर चलने से ही तुम कामयाब हो सकोगे। इस्माइली मजहब दीन इस्लाम का एक हिस्सा है और इस्लाम का मतलब है अल्लाह के फरमान से अपने आप को सबमिट कर देना। इस्लाम का मतलब यह है कि खुदा ताला और उसके भेजे हुए रसूल का हुक्म माना जाए और इंसान अपनी मर्जी से उसके ऊपर कुछ भी अमल न करे, बल्कि जो कुछ उसको कहा गया है वो अपनी जिंदगी के अंदर अमल में लेके आए। रसूलुल्लाह के जमाने के अंदर जो चीज नबी ने मुसलमानों को सिखाई वो दो किस्म की चीज थी। एक तो ये कि मुसलमानों के अंदर यकजहती ऑर्गेनाइज्ड कंडीशन पैदा हो जाए, दूसरी बात यह थी कि उनके दिल के अंदर दीन इस्लाम पे चलने की ताकत पैदा हो। दीन को नबी ने जिंदगी का एक ध्येय यानी एम बना दिया। इस्लाम को समझने के लिए इस्लाम जाहिर होने से पहले की जो अरबों की हालत थी उसका हमें जरूर पता लगाना चाहिए, वरना हमें दीन इस्लाम की हालत का पता नहीं लगेगा। मैं सारा कुछ जो मजहब इस्माइली में है आपको एक आदवाज में नहीं कह सकता, इसके लिए मैं बहुत से पासिंग रिमार्क्स करके आपको बहुत ही शॉर्ट और ब्रीफ फॉर्म में ये बातें बताता हूं, ताकि अगर आपने पढ़ा हुआ है तो आपके ध्यान में आएगा, नहीं पढ़ा हुआ तो पढ़ लेना। रसूलुल्लाह के नबूवत जाहिर करने से पहले अरबों की हालत बड़ी खराब थी। अरब एक मुंतशिर कौम थे, आपस के अंदर नस्ल बनस्ल दुश्मनियां चली आती थी। बाप अगर किसी से बदला नहीं ले सका तो बेटे को कह जाता था मेरा बदला ले लेना। लड़कियां पैदा होती थी तो जिंदा दफन कर देते थे। गुनाह और जुल्म का कोई हिसाब नहीं था, कोई तरह की हुकूमत अरबस्तान में नहीं थी और लॉ ऑफ जंगल प्रिवेल था। इसी हालत के अंदर नबी ने जब इस्लाम जाहिर किया तो इस्लाम को कबूल करने वाले गुलाम और गरीब लोग थे। इन गरीबों की आवाज बड़े लोग नहीं सुन सकते थे, तो शुरू में आगाज में इस्लाम एक छुपा हुआ दीन था। लोग छुप छुप के नमाज पढ़ते थे, छुप छुप के मिलते थे,
لوگوں کو پتہ نہیں لگتا تھا کہ کون مسلمان ہو گیا ہے. قریباً 3 سال تک نبی نے دین کو پھیلایا مگر غریبوں کے اندر، چھوٹے لوگوں کے اندر انہوں نے مذہب کو قبول کیا. جب 50 جتنے آدمی ہو گئے تو رسول اللہ زید بن ارقم کے گھر میں نماز پڑھا کرتے تھے اور وہاں لوگوں کو مذہب سکھاتے تھے، نماز پڑھاتے تھے. آہستہ آہستہ جب دین اسلام ظاہر ہوا، تقویت زیادہ ہو گئی، تو نبی نے بھی کھل کر اپنے مذہب کی دعوت شروع کر دی. بڑی تکلیفیں پیدا ہوئیں. 23 سال تک بڑی تکلیفوں، مشکلوں، لڑائیوں کے بعد نبی کریم نے دین اسلام کو بالکل مضبوط کر دیا. حضور کو 23 برس لگے اور آخر 23 برس کی نبوت کے بعد نبی صاحب کی وفات ہو گئی. وفات سے پہلے رسول اللہ نے حضرت علی علیہ السلام کے لیے مسلمانوں کو غدیر خم کے موقع پہ اور اپنی وفات سے پہلے گھر پہ بھی تلقین کر دی. مسلمان نبی کی وفات کے بعد منتشر ہو گئے واپس. ایک گروہ تو حضرت ابو بکر کی خلافت کے پیچھے چلا گیا، لیکن جو بنی ہاشمی تھے اور بنی ہاشمی کے چہنے والے شیعہ تھے، ان لوگوں نے حضرت علی کو اپنا لیڈر تصور کیا، امام کے طور پہ قبول کیا. اس طرح شیعہ اور سنی 2 گروہوں میں بٹ گئے. سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ ان دونوں میں سچا کون تھا؟ سنی کہتے ہیں ہم سچے ہیں، شیعہ کہتے ہیں ہم سچے ہیں. یہاں یہ بحث نہیں، بحث تو میری یہی ہے کہ رسول اللہ نے جو کچھ کہا اس پہ کون عمل کر رہا ہے. ہمارے عام مسلمان بھائی نماز پڑھتے ہیں، رمضان میں روزہ رکھتے ہیں، کبھی قرآن پڑھ لیا اور انہوں نے سمجھا کہ ہم نے دین اسلام کو پورا کر لیا. لیکن ایک ایسا گروہ مسلمانوں میں ہے کہ جو گروہ نبی کریم کے نقش قدم پہ چل کے جو مذہب نبی نے سکھایا تھا اور نبی جس طرح اپنی حیات میں کرتے تھے اس طرح پہ عمل کرتے رہے، اور وہ گروہ ہم اسماعیلی ہیں. میں نے پچھلے کچھ دنوں سے نیو یارک میں اور لندن میں جو وعظیں کی اس کے اندر میں نے ہر جماعت کو کہا کہ مومنوں، ایک بات کا خیال رکھو کہ ہمارے مذہب کے اندر جو کچھ بھی ہے، جو کچھ ہو رہا ہے، جو ہمارے مذہب کی ریت رسم ہے، وہ رسول اللہ کے زمانے سے ہے. اگر ہم نیاز گھٹ پاٹ پیتے ہیں تو نبی کریم کے زمانے میں گھٹ پاٹ نکلتا تھا، خود نبی نیاز گھٹ پاٹ نکالا کرتے تھے، سپریت بناتے تھے اور کھاتے تھے، ناندی ہوتی تھی، ستاڑے ڈالے جاتے تھے، تسبیحاں نکالی جاتی تھی. ہم جس طرح حاضر امام کے پاس مہمانی رکھتے ہیں، رسول اکرم کے پاس لوگ مہمانی رکھتے تھے اور آپ ان کو گائیڈنس دیتے تھے، بیٹھ کے نماز بھی پڑھی گئی، اونٹ کی پیٹھ کے اوپر بھی پڑھی گئی، گھوڑے کی پیٹھ کے اوپر بھی پڑھی گئی. غرض کے آج ہم اسماعیلی لوگ اپنے جس مذہب کے اوپر عمل کر رہے ہیں، یہ مذہب نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. ہمارے ہاں کوئی چیز ہندوؤں سے لی ہوئی نہیں. اگر ہم جورا کھاتے ہیں تو رسول اللہ کے زمانے پہ جورا ملتا تھا، اور لفظ جورا بذات خود عربی لفظ ہے. ہمارے مذہب کی ہر چیز اسلام کی چیز ہے، مسلمانوں کو پتا نہیں. اس کے لیے وہ تعجب کرتے ہیں کہ تم یہ پکی ہوئی چیزیں جماعت خانے میں لے جا کے نیلام کرتے ہو. انہیں معلوم نہیں کہ نبی کریم خود نادی کیا کرتے تھے، اور لفظ نادی ہے وہ بھی عربی لفظ ہے. نیاز ہے یہ ایک عربی لفظ نہیں مگر فارسی ہے. نظرانہ جو ہے نظر، یہ عربی لفظ ہے.
مگر عام مسلمانوں کو پتا نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے ہاں کے وہ اسماعیلی بھائی بہن جن کو نہ اسلام کا پتا نہ ہے نہ اسماعیلی مذہب کا پتا ہے تو وہ شک میں پڑ جاتے ہیں کہ کیا بات ہے، ہمارے ہاں مذہب ایسا ہے، مسلمانوں کا مذہب جدا ہے، ہم اپنے آپ کو اسلام میں شامل کرتے ہیں، مسلمان کہلاتے ہیں، تو پھر ہمارے ہاں وہ چیزیں کیوں نہیں جو مسلمانوں کے اندر ہیں، اور مسلمانوں میں وہ چیزیں کیوں نہیں کہ جو ہمارے اندر ہیں؟ یہ ایک سمجھ کا فرق ہے. اسماعیلی مذہب کو جب سمجھا جاتا ہے اور اسلام مذہب کی تاریخ، رسول کریم کی سیرت جب ہم اس کا مطالعہ کرتے ہیں اور قرآن شریف کو جب ہم سمجھتے ہیں تب ہمارے دل میں تقویت پیدا ہوتی ہے کہ نہیں، ہمارا جو مذہب ہے وہ صحیح اسلام ہے. میں ہر ایک چیز کا آج ذکر نہیں کر سکتا، مگر میں آپ کو عرض کرتا ہوں، اور میں نے کہا ہے وہاں ہمارے پریسیڈنٹ اسماعیلی ایسوسی ایشن کے جو نیو یارک میں ہیں، میں نے 3 ٹیپیں بنوائی ہیں، 3 وعظوں کے اندر اسماعیلی مذہب کی ہماری ریت رسم جو کچھ بھی سیریمنیز ہیں اس کے اوپر میں نے 3 وعظے کی ہیں بہت بریف حالت کے اندر، وہ یہاں انشاءاللہ آئیں گی، آپ سن لینا. مگر ہمارا ایک جو بڑا اصول ہے وہ ہے اصول امامت کا. امامت کا اصول ہمیں دوسرے مسلمانوں سے جدا کرتا ہے. سنی تو امامت کو مانتے نہیں اور شیعہ امامت کو مانتے ہیں، مگر جتنے بھی شیعہ فرقہ ہے اسماعیلیوں کے سوائے، کوئی ایک امام کو مانتا ہے علویوں کی طرح، کوئی زیدیوں کی طرح 3 امام مانتا ہے، حضرت علی، حضرت حسن اور ان کے بیٹے زید، کوئی 6 امامی ہیں، امام جعفر صادق کا ماننے والے، کوئی 7ers ہیں، حضرت موسیٰ کاظم تک پہنچنے والے، کوئی اثناشری ہیں، 12 اماموں کو ماننے والے، کوئی دروز ہیں، 16 اماموں کو ماننے والے، اور بہرے ہیں جو 21 اماموں کو مانتے ہیں. اس طرح امامت کا سلسلہ عام شیعہ لوگوں کے اندر ختم ہو جاتا ہے. ایک صرف اسماعیلی قوم ہے کہ جو امامت کو ہر دفعہ حاضر ناظر سمجھتی ہے، اور ہمارے ہاں امامت کا اصول یہ ہے کہ امامت پرپیچول ہے. جب تلک دنیا کے اندر انسان رہیں گے تب تلک امامت جاری رہے گی، اور امام جو ہے وہ اللہ کا نور ہے. علی نبی کی نسل میں سے نسل بنسل چلا آتا ہے یہ سلسلہ امامت، اللہ کے رسول اور اللہ کے فرمان کے مطابق ہے. اس طرح سے جو امامت کا اصول ہم پکڑ کے اپنے دین کے اوپر عمل کر رہے ہیں، مومنوں یہ سچا اصول ہے. اس بات کے اوپر زیادہ بحث کیے بغیر آج کا میرا جو مضمون ہے تو وہ یہ ہے کہ حضرت امام کا فرمان مانا جائے. حضرت امام جس طرح سے ہمیں چلانا چاہتے ہیں، ہم نے جو بیعت دی ہے امام کی، اس کی روح سے ہمارا فرض ہوتا ہے کہ ہم اپنے حضرت امام کے فرمان پہ عمل کریں. اس پہ عمل کرنے سے ہمیں دین اور دنیا کی بھلائی ملتی ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ اس مہینے کی 1 تاریخ سے لے کے 7 تاریخ تک مولانا حضرت امام لندن آئے تھے. 7 دن ہر روز امام 3-3, 4-4 گھنٹے، ایک دن تو 7 گھنٹے بیٹھے، بیچ میں تھوڑا چلے گئے تھے، دوبارہ آئے، بہت سے فرمان کیے. میں سب ڈیٹیل نہیں دے سکتا، لیکن میں آپ کو ان فرمانوں کا جو خلاصہ ہے وہ بیان کرتا ہوں تاکہ آپ کے دھیان میں رہے. امام نے فرمایا کہ جو لوگ باہر سے آئے ہیں میں ان کو بھی، اور جو یہاں یو کے کی جماعت والے ہیں ان کو، سب کو ماں اور باپ کی طرح پیار بھری دعا آشیش دیتا ہوں. ماں باپ نے بہت سی خانہ وادان فرمائی. بابا فرمایا کہ جو باہر سے آئے ہیں
उन्होंने कोई गुनाह नहीं किया। मैं उनको, उनकी फैमिलीज को और जिस जमात से वो आए हैं उन जमातों को भी मैं दुआ आशीष देता हूँ। 6 बरस के बाद मैं यूके में आया हूँ। मौला फरमाया, इस दरमियान बहुत दफा आने के लिए दिल चाहता रहा मगर ऐसे कामकाज रहे कि मैं यूके नहीं आ सका। मेरी इसके पहले जो पदरामनी हुई तो वो 73 की थी। अज़र इमाम ने फरमाया कि मैंने तुम्हें पहले भी कहा था और बहुत सी जमातों के अंदर मैंने कहा है कि तुम अपनी जिंदगी के अंदर खासतौर वेस्टर्न कंट्रीज में आए हो तो इन कंट्रीज के अंदर अपने मजहब के ऊपर मुस्तकीम रहो, यूनाइटेड रहो, आपस में इत्तफाकन मोहब्बत से रहो और जो तुम्हारी ट्रेडिशन हैं, खासतौर पे माँ बाप ने एक दफा ईस्टर्न ट्रेडिशन का नाम दिया, तुम उसको यहाँ कभी भी छोड़ना नहीं। तुम ऐसे मुल्क में आए हो कि जहाँ तुम अगर अपने मजहब और अपनी ट्रेडिशंस को भूल जाओगे तो तुम मिट जाओगे, गुम हो जाओगे। बाबा फरमाया तुम्हारे लिए ये बहुत जरूरी है कि इन मुल्कों के अंदर आके तुम बहुत हार्ड वर्क करो, सख्त मेहनत करके तुम अपनी जिंदगी को पक्का करो, अपनी इकोनॉमिक हालत को सुधारो, यहाँ के हालात और जो कुछ भी तुम्हें जिंदगी में पेश आवे उससे डरो मत, हिम्मत से काम करो। और मैं ऐसा नहीं कहता कि तुम अच्छी तरह से मत रहो मगर फजूल खर्चे मत करो, जमाना खराब आने वाला है और इस जमाने के अंदर जो इस वक्त की इन्फ्लेशन जारी है एक दिन जरूर खत्म होने वाली है, ये ख्याल रख के मैंने तुम्हें पहले से भी ये खबरें पहुंचाई हैं कि दुनिया के ऊपर मंदी आएगी और तुम सोच नहीं सकते कि वो मंदी कितने लंबे अरसे तक चलेगी। इस मंदी के अंदर तुम्हारे लिए बहुत जरूरी ये है कि तुम बहुत कुछ सोच समझ के अपने पैसे को इन्वेस्ट करो, अकल से काम लेके, दूरंदेशी फार साइट लेके तुम अपने पैसे को इन्वेस्ट करो। ऐसा ना हो कि बाद में तुम्हें पछताना पड़े और तुमने जो कुछ किया है तुम्हारी नजर में एक मिस्टेक और भूल हो जाए। मौलाना हज़रत इमाम ने फरमाया कि यहाँ के हालात इस किस्म के हैं कि इन हालात के अंदर अगर तुम यूनाइटेड नहीं होगे, अगर तुम्हारे में इत्तेफाक नहीं होगा, अगर तुम अपने मजहब के ऊपर मुस्तकीम नहीं होगे तो तुम इस तरह से गुम हो जाओगे पता न लगेगा। माँ बाप ने फरमाया कि वो जवान बच्चे के जो बदियों के अंदर फंसे हुए हैं, मसलन ड्रग्स हैं, शराब है, स्मोकिंग है, उनको यह समझना चाहिए कि ये बदियां उनके दिमागी और रूहानी हालत दोनों को खराब करने वाली हैं। बाज ऐसे मुल्क हैं कि जिन मुल्कों के अंदर ये बदियां बहुत हैं मगर एक बात तो सच है कि हमारी जमात इन बदियों को जवानों के अंदर अगर ये आदत कायम हो तो अफोर्ड नहीं कर सकती, यानी हम नहीं इस बात को बर्दाश्त कर सकते कि हमारी जमात के कुछ मेंबर इन बदियों के अंदर फंसे हुए हों कि जिसकी वजह से जिस्मानी और रूहानी दिमागी सब हालतें खराब हो जाती हैं। मौलाना हज़रत इमाम ने फरमाया कि मेरी दुआ है कि तुम सिरात अल मुस्तकीम के ऊपर रहो। एक बात याद रखो कि हमें मरना है और कयामत के दिन हमें हिसाब देना है, इस बात का हमेशा ख्याल रखो कि हिसाब किताब देने के लिए तुम कितने तैयार हो। मौलाना हज़रत इमाम ने जवानों को फरमाया कि तुम खूब मेहनत करो, आला से आला दर्जे की तुम एजुकेशन लो,
تم ایک پریویلیج جماعت ہو، یعنی خواجہ جماعت جو ہے وہ پریویلیج جماعت ہے. مولا فرمایا ایسے تمہارے اور بھی دین بھائی ہیں، ان کا بھی تمہیں خیال رکھنا چاہیے، اچھی ایجوکیشن لے کے اپنی زندگی کو بنا کے جماعت کی خدمت کرو، اور میں پسند کروں گا کہ میرے جوان روحانی بچے ان ملکوں کی طرف، مثال کے طور پہ پاکستان، ایران، ہندوستان، افغانستان، روانڈا، ان ملکوں میں جاؤ اور جماعت کی خدمت کر کے ان کی جماعت کے اندر رہ کے تم ان کو گائیڈ کرو. مولا ہنس کے فرماتے ہیں میرا یہ مطلب نہیں کہ تم ساری زندگی وہاں گزارو، مگر 2 برس 4 برس 5 برس ان ملکوں کے اندر جا کے رہ کے تم جماعتوں کی خدمت کرو، اور ان کو تمہارا جو تجربہ اور علم ہے اس سے ان کو مشورہ دے کر ان کی گائیڈنس کرو. مولانا حضرت امام نے اس بات کے لیے بڑا زور دیا کہ تم ان ملکوں کے اندر رہ کے کسی بھی طور پہ، کسی بھی حالت میں اپنی ٹریڈیشن کو نہیں چھوڑنا. میں نے یہ بات نوٹ کی کہ 7 دن حضرت امام اولمپیا ہال میں آتے رہے، اور وہاں بہت سی اور بھی منڈلیوں کی مہمانیاں تھیں اس ظاہر کے ہال میں، اور منڈلیوں کی ہر ایک منڈلی کی مہمانی میں حضرت امام یہ 3 چیزیں تو بولتے رہے کہ تم اپنے مذہب کے اوپر مستقیم رہو اور یونائٹڈ رہو، اور اپنی ٹریڈیشنز کے اوپر عمل کرتے رہو، اپنی ٹریڈیشنز مت چھوڑنا. ایسٹرن کلچر جو تمہارے اندر آیا ہے وہ بھول مت جانا. امام نے مہمانیاں ہو رہی تھیں، ان مہمانیوں کے اندر ایک لڑکا اکیلا تھا، مہمانی لے کے آیا، مولا نے دعا سیکھ دی، کچھ باتیں کی، جب وہ جانے لگا تو صاحب نے اس کا واپس ہاتھ پکڑ کے کھینچ لیا. اس کے ہاتھ پہ گھڑیال تھی. امام نے پوچھا یہ گھڑیال بہت اچھی ہے، خوش ہوا، کتنے پیسے دیے؟ اس نے مولا کو عرض کی کہ میں نے اتنے کی خریدی ہے، کافی قیمتی گھڑیال تھی. مولا ہنس کے پوچھتے ہیں تمہارے پاس اس کے پہلے کوئی دوسری گھڑی نہیں تھی؟ کہتے ہیں سرکار میرے پاس ایک گھڑی تھی، وہ نہیں چلتی تھی. مولا پوچھے، کہتا نہیں صاحب چلتی تھی، اچھی طرح ٹائم نہیں دیتی تھی. کہتا نہیں صاحب برابر اچھی گھڑی تھی، پھر یہ نوی کیوں لی؟ تو کہنے لگا میرے کو پسند آئی. ماں باپ فرمایا فضول خرچہ مت کرو، تمہارے پاس ایک گھڑی تھی، اچھی تھی، ٹائم دیتی تھی، پھر تم کو وہ چھوڑ کے نئی گھڑی لینے کی ضرورت نہ تھی، وقت برا آتا ہے، پیسہ بچاؤ. بیچارہ چپ چاپ چلا گیا. یعنی اس طرح سے امام نے انفرادی طور پہ، ویکتیگت طور پہ بھی لوگوں کو یہ ہدایت کی کہ پیسے بچاؤ. مولا فرمایا کہ شو کر کے، بھبکا کر کے تم اپنی زندگی اس ویسٹرن سائٹ میں مت گزارو، پیسے بچاؤ، کیونکہ وقت خراب آتا ہے. ایسا وقت آئے گا کہ تمہیں بہت سخت کام کرنا پڑے گا، اور یہ کام تم اپنے لیے نہیں بلکہ اپنی اولاد کے لیے اور اس کی اولاد کے لیے، یعنی اپنے پوتوں کے لیے کرو. سب فرمایا فار یور چلڈرن اینڈ فار یور گرانڈ چلڈرن یو ول ہیو ٹو ورک ویری ہارڈ. اس طرح 7 دن تک حضرت امام کی طرف سے ایسے ایسے فرمان ہوتے رہے. میں نے جو عرض کی کہ فرمان ماننے سے فیرا چلے، فیرے کا مطلب کوئی چیز انسان کرتا ہے تو بھول ہو جاتی ہے، اس کو دوبارہ کرنا پڑتا ہے، وقت بھی، انرجی بھی، سب کچھ اس کے اندر ویسٹ جاتی ہے، اس کو فیرا کہتے ہیں. یہ قسم کا فیرا ہے، تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے. امام نے ایک دن فرمایا اگر تم کسی پرابلم میں آ گئے ہو، کسی کی صلاح لو، مشورہ لو، اگر تمہیں مدد کی ضرورت پڑتی ہے تو تم جماعت کے اندر آؤ اور مدد لو،
مولا فرمایا مدد لینا کوئی گناہ نہیں، کوئی برا نہیں، اس میں کوئی برائی نہیں۔ اسلام کے اندر مصیبت کے وقت کسی کی مدد مانگنے میں کوئی شرم نہیں، اور تم بھی شرم مت رکھو۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ جب تمہاری حالت اچھی ہو جائے تو جو کچھ مدد تم نے لی ہے وہ تم واپس کر دینا، مگر اپنی حالت کو سدھارو۔ مولانا حضر امام کے ان فرمانوں کو ہم اپنے دھیان میں لے کے موجودہ زندگی گزاریں گے تو ہمیں ضرور فائدہ ہوگا۔ انشاءاللہ آپ کو یہ فرمان ملیں گے، آپ اس وقت سننا، میں نے تو آپ کو صرف جست دیا ہے، اور بھی کچھ باتیں ہیں۔ مومنوں، اس وقت میں کوئی مشن کے ٹرپ کے اوپر نہیں نکلا، میرا یہ پرائیویٹ ٹرپ ہے۔ میں کینیڈا بھی جاؤں گا، مگر واشنگٹن جماعت کی یہ میری پہلی ملاقات ہے۔ آپ کی چھوٹی سی اس جماعت کو مل کے مجھے بہت خوشی ہوئی، آپ مومن اور ایماندار ہیں۔ مولانا حضر امام کے ان فرمانوں کو سامنے رکھ کے اگر آپ عمل کرو گے تو آپ کا بھلا ہے، امام خوش ہوئے گا۔ ایک تو یہ بات آ گئی دنیا کی، دین کی باتوں کے لیے امام نے اشارہ کیا کہ ہمیں ایک دن مرنا ہے، قیامت کے دن، روز حساب کے دن ہمیں اپنے جو کچھ بھی نیک بد اعمال کیے ہیں اس کا حساب دینا پڑے گا۔ تو حساب دینا پڑے گا، یہ کبھی ہمیں یاد رہے تو ہم گناہوں اور بدیوں سے بچتے رہیں گے۔ صراط المستقیم کے اوپر، سیدھے راستے کے اوپر اگر ہم ٹکے رہے، جو مولانا حضرت امام کا فرمان ہے، اس طرح کبھی ہماری زندگی اگر گزری تو ضرور انشاءاللہ ہمیں دنیا کے اندر بہت سے فائدے رہیں گے۔ ایسے دوسرے فرمانوں میں، مولا کے تعلیقوں میں ہمیں یہ بھلامن کی گئی، تلقین کی گئی کہ تم دکھ اٹھا کے بھی دوسروں کا بھلا کرو، جماعت کی خدمت کرو۔ والنٹیئرز کی مہمانی میں آخری دن صاحب جب گئے تو والنٹیئرز کو کہا، میں تمہارے اوپر بہت پراؤڈ ہوں، تم نے جو خدمت اور کام کیا ہے بہت اچھا کیا ہے، تم کو اس کے اوپر فخر کرنا چاہیے، مگر بہت زیادہ فخر نہیں کرنا، مطلب کہ تم پرائیڈ کرو۔ پھر ماں باپ ہنس کے کہتے ہیں، ناٹ ٹو مچ پرائیڈ۔ اچھی بات کرنے سے یا کسی کے منہ سے ہماری تعریف سنی جائے تو ہمارے دل میں فخر پیدا ہوتا ہے، مگر امام فرمایا کہ اس کی ایک چھوٹی سی حد ہونی چاہیے، مطلب کہ ہمارے دل میں اس بات کے لیے اطمینان ہو کہ ہم نے اچھا کام کیا ہے، مگر وہ ایک قسم کی مغروری نہ ہو جائے۔ ان کو بہت سی دعائیں دی اور ان کو واپس یہی کہا کہ تم اپنے رستے کے اوپر قائم رہو، جماعت کی خدمت کرو، اور تم دوسرے ملکوں کی طرف بھی دھیان کرو کہ جو ملک تمہاری طرح آباد نہیں ہے، انڈیا، پاکستان، سب نے دوبارہ نام دیا، افغانستان، ایران، اور بھی ایسے ملک ہیں کہ جہاں تمہاری خدمت کی ضرورت پڑے گی، تم اچھی طرح سے تعلیم لے کے وہاں جا کے ان جماعتوں کا تم بھلا کرو۔ مولا فرمایا، کام کرنے کے اندر تکلیفیں پڑیں گی، مگر تم جو سلامت رہے تو بہت اچھا رہے گا۔ اس طرح سے 7 دن حضر امام نے جو ادھر نور کی بارش کی، رحمت کی بارش کی، میں 2 جماعتوں کے اندر لندن اور نیو یارک میں اس کے بعد گیا، ایک دفعہ ڈبلن بھی گیا۔ میں نے کہا کہ امام سلطان محمد شاہ کے یومے کو میں نے دیکھا ہے، اس امام کی خدمت میں رہا ہوں، ان کے ساتھ سفر بھی کیے، اس حضر امام کے ساتھ بھی سفر کیے۔ صرف ایک مجھے واقعہ یاد ہے، 31 دسمبر 1945 ڈائمنڈ جوبلی سے تقریباً 2.25 مہینے پہلے رات کے وقت واڑی کے ہال میں، یعنی باہر واڑی کے میدان میں، یہ 12-14 ہزار آدمی آئیں گے، کچھ جھگڑا ہو جائے گا،
ये लोग प्लेन क्लॉथ के अंदर दो दिन आते रहे, मगर इस्माइलियों की हालत तनसीम देख के तीसरे दिन से सिर्फ 3-4 आदमी आए, बाकी के विथड्रॉ हो गए। उन्होंने देखा कि यहां तो कोई झगड़ा नहीं हो सकता, और कोई झगड़ा नहीं हुआ, कोई गड़बड़ नहीं हुई। स्कॉटलैंड यार्ड की रिपोर्ट में बहुत अच्छे तरीके से इसकी रिपोर्ट दी गई कि यहां लंदन में बहुत सी कम्युनिटीज हैं, मगर ये एक रिमार्केबल कम्युनिटी है कि 12,000-14,000 आदमी 7 दिन इकट्ठे होते रहे। बस दफा तो सुबह लोग आवे तो शाम तक बैठे रहे, न किसी की जूती गुम हुई, न किसी से झगड़ा हुआ, न कोई गुस्से हुआ, न गड़बड़ हुई, न मारामारी हुई। ये इस्माइलियों के लिए बायस फखर है। इमाम खुद भी इसके ऊपर बहुत राजी हुए। अगर इसी तरह से हम सोच समझ के अपनी जिंदगी गुजारे तो एक दिन इस वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर इस्माइली मजहब के लिए हमें बहुत कुछ फायदे की बातें मिलेंगी, हमारा मजहब इज्जत की नजर से देखा जाएगा। फरमान बरदारी एक ऐसी चीज है मोमिनों कि जो आदमी फरमान मानता है उसको हमेशा दुनिया में फायदा होता है। फरमान माननों के अंदर ऐसे तो बहुत से मिसालें हमारे पास और एग्जाम्पल हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक बात कहता हूं इस मौलाना हजरत इमाम की। मौलाना हजरत इमाम इस बरस के मार्च महीने में इस्लामाबाद गए, दो दफा गए पाकिस्तान में। एक दफा सरकार इंडोनेशिया से निकले तो रास्ते में कराची में ठहरे, 6-7 घंटे ठहरे, हॉस्पिटल की इंस्पेक्शन की और सरकार चले गए। 10-15 दिन ठहर के मौला वापस आए, लेकिन कराची नहीं गए, स्ट्रेट इस्लामाबाद गए। मौला ने अपने जिन ऑफिसरों को इस्लामाबाद बुलाया उनको इस बात के लिए फरमान भेजा कि जमात को कहो एयरपोर्ट के ऊपर कोई ना आवे। जब मौला प्लेन से उतरे तो मौला ने देखा कि एक भी इस्माइली ना था सिवा वो चंद ऑफिसर जिनको मौला ने बुलाया था। जब इमाम की तरफ से ये फरमान जमात को सुनाया गया तो जमात के मुखी साहब ने जमात को कहा कि तुम जमात खाने के अंदर आ जाओ और यहां तुम तस्बीह निकालो कि मौला जमात खाने में आके हमें दीदार दे। ऑफिसरों ने यह कहा कि हाजिर इमाम चंद घंटे ठहरेंगे और जमात खाने में आने और दीदार देने का कोई प्रोग्राम नहीं, मगर मुखी ने उनकी बात न मानी। फरमान की तलकीन के हिसाब से जमात को जमात खाने में बुला लिया ताकि कोई एयरपोर्ट पे न जावे और यहां जमात खाने के अंदर तस्बीह निकालते रहे। रावलपिंडी का जमात खाना इस्लामाबाद से तकरीबन 7-8 मील है। मौला जब भी प्रेसिडेंट जियाउल हक को मिलके बाहर निकले तो मौला ने ऐसी ख्वाहिश जाहिर की कि एयरपोर्ट जाने से पहले मुझे जमात खाने ले चलो। कोई प्रोग्राम ना था, मौलाना हजरत इमाम जमात खाने आए। जमात को पता नहीं था कि साहब आएंगे, मगर जमात जमात खाने में इस तरह बैठी कि आजजी करती रही, तस्बीहां निकालती रही। मौलाना हजरत इमाम आए तब बहुत खुश हुए, तब फरमाया मुझे आज बहुत खुशी हुई, तुमने मेरा फरमान माना। मेरा यहां आने का कोई प्रोग्राम नहीं था, लेकिन तुमने मेरा फरमान मान के मुझे खुश किया और तुम मुझको तस्बीहां निकाल के याद करते रहे, बुलाते रहे, इसके लिए मैं यहां आया हूं। और बहुत सी दुआ सिर्फ फरमा के साथ चले गए। लंदन के अंदर बुधवार को साहब ने जमात के अंदर फरमाया कि कल सेंटर की फाउंडेशन स्टोन रखी जाएगी क्रॉमवेल रोड के ऊपर। मौलाना हजरत इमाम की हाजिरी में जो
हाउस ऑफ लॉर्ड का प्रेसिडेंट था, उसने फाउंडेशन डाली और उस वक्त मौलाना हजर इमाम की फैमिली भी थी, बहुत थोड़े आदमी थे। ये जुमेरात की सुबह का वाकया है, लेकिन बुधवार को हजर इमाम ने हॉल के अंदर जमात को फरमाया कि कल फाउंडेशन सेरेमनी होगी, इसके लिए मैं चाहता हूं कोई भी रूहानी बच्चा वहां ना आवे, सिर्फ वही के जिनको इनविटेशन कार्ड गए हैं, कोई नहीं गया। दूसरे दिन साहब जब हॉल में आए तो मां बाप फरमाया कि आज सुबह जब फाउंडेशन सेरेमनी हुई तो मैं इधर उधर बहुत देखता रहा, लेकिन तुम्हारे में से कोई नजर नहीं आया। सब फरमाया तुमने मेरा फरमान माना, तुमने अपने इमाम को खुश किया, मैं बहुत खुश हुआ, तुम्हें बहुत दुआएं देता हूं। इसी तरह से होना चाहिए। फिर उस सेंटर के मुतालिक हजरत इमाम ने फरमाया कि आज बहुत बरसों से फातिमी खिलाफत के वक्त के बाद आज पहली दफा एक ऐसे सेंटर की फाउंडेशन डाली जाती है कि जो सेंटर यूके की जमात के बहुत काम आएगा, यूके की जमात की खिदमत करेगा। उसके अंदर माँ बाप ने फरमाया कि नीचे लाइब्रेरी होगी, काउंसिल रूम्स होंगे, दूसरी इंस्टीट्यूट की ऑफिसेज होंगी, ऊपर एक जमात खाने का हॉल होगा, उसके ऊपर फिर ऐसी और भी चीजें बनेंगी। उसकी सब माँ बाप ने तफसील और डिटेल दी। मौलाना हाजर इमाम बहुत खुश होके गया। इस तरह से अगर हम अपने इमाम को खुश करते रहें, हजर इमाम के फरमान के ऊपर जो जाहिरी फरमान हो में या बातूनी फरमान हो में, दुनियावी फरमान हो में या दीनी फरमान हो में, हमारे ऊपर ये फर्ज है, बल्कि ये हमारी इबादत है कि हम मौलाना हजर इमाम के फरमान के ऊपर अमल करें, तो हमारी दीन और दुनिया के अंदर भलाई और बेहतरी होती रहेगी। मौलाना हजर इमाम चाहते हैं कि इस वेस्टर्न कंट्री के अंदर किसी भी तरीके से हमें बदनामी न मिले। इन मुल्कों के अंदर रहना बड़ा मुश्किल है। आज पहली दफा हिस्ट्री में ये बात बनी कि डेवलपिंग कंट्री के अंदर ही इस्माइली हमेशा रहे, ये पहली दफा बना है कि डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर, दुनिया की मोस्ट एडवांस्ड कंट्रीज के अंदर इस्माइली जमात एस्टेब्लिश हो गई। कनाडा, अमेरिका, यूरोप के और मुल्कों के अंदर जमातें हो गई। मौलाना हजर इमाम 3-4 दिन पहले न्यूयॉर्क के अंदर आए और इमाम यूनाइटेड नेशंस की बिल्डिंग के अंदर गए। एक वजह से, एक काम से न्यूयॉर्क के मुखी साहब वहां गए तो मौलाना हजर इमाम की उनके साथ मुलाकात हुई। सब बाहर निकलते थे और ये बिल्डिंग के अंदर जाते थे। तो मौला को कहा, खुदा मैं यहां की जमात का मुखी हूं। तो मौला ने फरमाया, जमात को मेरी बहुत दुआ आशीष देना और कहना कि मैं आइंदा साल फरवरी मार्च में अमेरिका की जमात की मुलाकात करने के लिए मैं आऊंगा, वादा करके गया है, जरूर आएगा। और मैंने आपको ये बातें इसलिए बताई कि हम यकजहती से इत्तेफाक और मोहब्बत के साथ रहें, हमारे मजहब के जो हमारे ऊपर फर्ज हैं वो पूरे करें, जमात की खिदमत करें, और हमारे बाप दादाओं से जो रिवायतें ट्रेडिशंस चली आती हैं हमारी सोसाइटी की और हमारे मजहब की, उन ट्रेडिशन को कायम रखा जाए। और वो ट्रेडिशंस कभी हमें पता नहीं तो हमारे यहाँ जो बुजुर्ग हैं या एसोसिएशन है या मिशनरीज हैं, उनसे हम पूछ सकते हैं कि हमारी ट्रेडिशन किस तरह से हैं। तो मैं आपकी हाजिरी, आपकी मुलाकात से बहुत खुश हुआ। आज 9वीं रात की मजलिस भी है, इसके लिए इरादा था कि मैं बहुत लंबी बात नहीं करूंगा, मगर मुखियानी माँ ने मुझे टेलीफोन के ऊपर फरमाया कि आवाज के बाद मजलिस होगी, मजलिस के बाद फिर थोड़ी सी मीटिंग की तरह मिलेंगे,
बैठेंगे और आप में से किसी को कोई सवाल पूछना होवे तो मुझे खुशी के साथ पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह मौला आपकी हर नेक उम्मीद पूरी करे, ईमान की सलामती देवे, दिन दुनिया में सुखी आबाद करे, बदियों बुराइयों गुनाहों से बचावे, दस्तो सुकरीत और फरमन बरदारी में पूरा रखे, जुमले जमात और कुनबों में आपस में इत्तेफाक मोहब्बत देवे। मौलाना हजर इमाम दिनों दुनिया में आपको अपने छतर छाया में रखे, जहर बासु दीदार नसीब करे। है